रमजान का महीना है, मालदार लोग, साहिब निसाब लोग अक्सर परेशान रहते हैं कि ज़कात, सदका, खैरात किस मुस्तहिक को देना चाहिए। मगर ले दे के रमजान के आते ही सड़कों पर, मस्जिदों के बाहर, गलियों के बाहर काले पीले अड़े तिड़े और लंगड़े लूले भिखारियों के अलावा हमारी कौम को कोई मुस्तहिक नजर ही नहीं आता, और उन्हीं को देकर वो ये समझते हैं कि हमने हक अदा कर दिया, हमारी ज़कात सदका अदा हो गया। हकीकत यह है कि हम लोग ज़कात, सदका, खैरात को बोझ समझने लगे हैं और उसे जल्द अज जल्द उतार कर फेंकना चाहते हैं। इसीलिए कम से कम फासले पर, नजदीक से नजदीक, कम से कम वक्त में यह फर्ज कैसे अदा हो जाए, यही सोचते हैं। और हमारी इसी सुस्ती, गफलत की वजह से उम्मत के लाखों नहीं, करोड़ों नहीं, बल्कि अरबों रुपये ठग लोग, फ्रॉड लोग, नकली लोग लेकर उड़ जाते हैं और अय्याशियां करते हैं। और साहिब निसाब लोग और मालदार लोग ये समझते हैं कि हमने हक अदा कर दिया। अरे भाई मालदारों, अगर आप चाहते हैं कि आपकी ज़कात और आपका सदका और आपकी खैरात मुस्तहिक, असल मुस्तहिक के काम आए, तो कुछ हिम्मत कीजिए। मालदारी का गुरूर, दौलतमंद होने का घमंड किसी गंदी पोटली में बांधकर टॉयलेट में फ्लश कीजिए और कुछ हिम्मत कीजिए, कुछ वक्त निकालिए, अपने ऐश कदों से बाहर निकलिए, मुस्तहिकीन और गरीब लोगों को तलाश कीजिए, उनके पास जाइए, और अगर आपको वो मिल जाए तो जरा नजरें झुकाकर शर्मिंदगी के साथ इमदाद का थैला पकड़ाकर उल्टे कदमों से लौट आइए और 2 रकात शुक्राना पढ़कर अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए कि उसने आपके माल को कबूल किया और आपकी मुलाकात असल मुस्तहिक से करा दी और आपके माल को अल्लाह ने पाक कर दिया। तो पहले यह बात जान लीजिए कि कुरान पाक के मुताबिक असल फकीर और मुस्तहिक कौन है, किन को हम अपनी ज़कात, सदका और खैरात देकर सवाब दारैन हासिल कर सकते हैं। कुरान पाक में लिल फुकराई वल मसाकिन, आपके माल के हकदार फुकरा यानी फकीर और मिस्कीन हैं। और फकीर हम उन भिखारियों को समझते हैं जो सिग्नल पर या मस्जिद के बाहर खड़े होकर या हमारा दरवाजा खटखटाकर हमसे बड़े पेशावर तरीकों से भीख मांगते हैं, कभी ऑडियो लगाकर, कभी स्पीकर लगाकर, कभी गाना गाकर। ये ऐसे लोग होते हैं कि इन्हें 1 लाख रुपए भी दे दिए जाए तो ये दूसरे दिन भीख मांगते हुए नजर आएंगे। ये भीख अपनी जरूरत के लिए कम और अपने नशे के लिए और अपने चरस और गांजों के लिए ज्यादा मांगते हैं। ऐसे भिखारियों की तादाद बढ़ाने में हमारा सबसे बड़ा हाथ है। आज हमारी सुस्ती और गफलत की वजह से हमारे मुल्क में 4 भिखारियों में 3 भिखारी मुसलमान होते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके बारे में फरमाया कि जिसने अपनी जरूरत पूरी हो जाने के बावजूद अगर सवाल का हाथ फैलाया तो उसने अपनी जहन्नम की आग में इजाफा किया। कुछ मालदार तो ऐसे हैं कि वो इंतजार करते हैं कोई उनके पास आए, उनके सामने रोए, गिड़गिड़ाए, अपनी हाजत, अपनी मुसीबत, अपनी जरूरत बयान करे, फिर ये सेठ साहब उनको बहुत सारी नसीहतें करे, फिर थोड़ा सा माल इस अंदाज से दे कि जैसे बहुत बड़ा एहसान किया है। फिर ये उम्मीद भी करते हैं कि साल भर सेठ साहब कहीं भी नजर आए तो रुक के उनको सलाम किया जाए। सोचिए इस नीयत से क्या उनको सवाब मिलेगा। खूब समझ लीजिए, फकीर का मतलब ये भिखारी नहीं है जो बाहर सड़कों पर भीख मांगते हैं। फकीर ऐसे शख्स को कहते हैं कि जिसके पास कुछ ना कुछ मालो असबाब हो, जरूरियाती जिंदगी का सामान हो, मगर वो साहिब निसाब ना हो, उसकी कमाई उसके खुद के लिए और उसके फैमिली के लिए नाकाफी हो। और मिस्कीन ऐसे शख्स को कहते हैं कि जिसके पास कुछ भी ना हो। और ऐसे लोगों की हमारे आसपास कोई कमी नहीं है। ऐसे लोगों को ज़कात, सदका और खैरात देने से वो फजीलत मिलेगी जिसका वादा अल्लाह और उसके रसूल ने किया है। सबसे पहला हक आपकी ज़कात, सदका और खैरात का आपके गरीब रिश्तेदार है जिनको ज़कात देने में डबल सवाब है, एक ज़कात देने का और एक सिला रहमी करने का। मगर क्या करे, हमारी तो रिश्तेदारों से बनती ही। फिर दूसरा हक गरीब पड़ोसियों का है जिनसे हमने कई दिनों से बात बंद कर रखी है। बहुत सारे लोग आपको ऐसे मिलेंगे जो छोटे मोटे कारोबार करते हैं, मामूली नौकरी करते हैं और इतना कमाते हैं कि जिनसे सिर्फ उनकी फैमिली फाके से बच सके। और कुछ बुजुर्ग और ज़ईफों को हम देखते हैं कि 60 साल 70 साल की उम्र में भी फल फ्रूट का ठेला लिए घूमते हैं। मालदारों, कभी इनके नजदीक जाकर पूछो कि ये नौबत क्यों आई, क्यों इस बुढ़ापे के अंदर, इस पीराना साली में, इस ज़ईफी में खून पसीना बहाने की जरूरत पड़ रही है। आपको पता करने पर मालूम होगा कि इनकी कोई सख्त मजबूरी होगी जो इस हालत में भी उनको कमाने पर मजबूर कर रही है। उनकी आमदनी ही ऐसी होगी जिससे घरेलू अखराजात पूरे नहीं हो रहे होंगे।
اور خوددار ہونے کی وجہ سے دوسروں کے سامنے ہاتھ بھی نہیں پھیلا سکتے۔ یہ ہے اصل مستحق، یہ ہے اصل فقیر جس کو قرآن پاک نے فقیر کہا ہے۔ کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو آپ سے کبھی کچھ نہیں مانگتے، پیٹ کاٹتے ہیں، مصیبتیں برداشت کرتے ہیں، جن کے بچے حسرت سے پکوڑوں اور سموسوں اور بریانی کو دیکھتے ہیں اور آنسوؤں کا گھونٹ پی جاتے ہیں، جو پڑوسیوں کے گھروں سے آنے والی اچھی اچھی خوشبوؤں سے بے چین ہو جاتے ہیں مگر تھوک نگل کر رات کا باسی کھانا کھا لیتے ہیں۔ مسجدوں میں آنے والے وہ خوددار نمازی جن کے کپڑے اور چپلوں سے آپ کو ان کی غریبی کا اندازہ ہو جائے گا، وہ ایسے خوددار ہوتے ہیں کہ اگر ان سے پوچھا بھی جائے کہ آپ نے افطاری کی، آپ نے کھانا کھایا، تو وہ نقلی ڈکار مار کر یہ کہتے ہیں کہ اللہ کا شکر ہے اتنا کھایا کہ بد ہضمی ہونے والی ہے، حالانکہ وہ اتنا کھائے ہوئے نہیں ہوتے ہیں۔ ان کو ملیے، ان کو سلام کیجئے، تھوڑے سے حالات معلوم کیجئے اور ہدیہ تحفہ بول کر ان کے ہاتھ میں کچھ پیسے تھما دیجئے، وہ ضرور اپنے گھر ایسا کچھ لے کر جائیں گے جن کی ان کے بچوں کو اور ان کے فیملی کو ضرورت ہوگی۔ یہ وہ لوگ ہیں جو آپ کے خیرات و زکوٰۃ و صدقات کے حقدار ہوتے ہیں، جنہیں ہمیں ڈھونڈنے اور تلاش کرنے کا حکم ہے۔ ان کو دینے کے بعد ایسے بیماروں کو تلاش کرو جو کئی مہینوں سے یا کئی دنوں سے کئی سالوں سے بیمار چل رہے ہیں، دواخانوں کے چکر میں اپنا سب کچھ لٹا بیٹھے ہیں یا لٹا رہے ہیں، دواخانوں کے چکر میں قرضدار ہو چکے ہیں، ان کا بوجھ ذرا کم کیجئے، ان کی دعائیں لیجئے۔ اگر آپ ان کو اپنی زکوٰۃ اور اپنی صدقات، اپنے خیرات ہدیہ تحفہ بول کر دیں گے اور ان کی جب بوجھ کم ہو جائے گا، ان کا قرض کم ہو جائے گا، پھر ان کی جو دعا نکلے گی، جو دل سے صدا نکلے گی، وہ آسمان کا سینہ چیر دے گی۔ کچھ ایسے قرضدار بھی آپ کو ملیں گے جنہوں نے اپنے بیوی بچوں کے کپڑوں کے لیے پچھلے عید کو قرضہ لیا تھا لیکن آج تک چکا نہیں پائے اور اب پھر رمضان آ گیا۔ ایسے لوگوں کا بوجھ کم کیجئے، ایسے لوگوں کو، ایسے مستحق لوگوں کو آپ اپنے زکوٰۃ اور اپنے صدقات اور اپنے عطیات اور اپنا مال دیجئے اور ان سے دعائیں لیجئے۔ ان سے نبٹ جائے تو ایسے لوگوں کی تلاش کیجئے جو صرف پیسے نہ ہونے کی وجہ سے اپنی جوان بیٹیوں کی شادی نہیں کر پا رہے ہیں اور بیٹی کی عمر نکلتی جا رہی ہے، جو بیٹی اپنی جوانی اور اپنے باپ کی غریبی کو کوس رہی ہے۔ ایسی بیواؤں کی تلاش کیجئے جن کے شوہر مر گئے، وہ بے سہارا ہو گئی اور ان کی نالائق اور بے وفا اولادوں نے انہیں بے یار و مددگار چھوڑ دیا۔ ان کے بعد گلیوں میں ایسی چھوٹی چھوٹی راشن کی دکانیں تلاش کیجئے، ان سے پوچھئے کہ کون ہے ایسا جنہوں نے تم کو راشن کا بل اب تک نہیں دیا کئی مہینوں سے۔ اس مستحق کو بلائیے، اس ضرورت مند کو بلائیے، ان کو اپنا پیسہ دیجئے۔ وہ کتنا مجبور اور کتنا ضرورت مند ہوگا جس نے اپنے راشن کے لیے بھی کئی مہینوں سے پیسہ نہیں دیا ہوگا۔ ان کی دعائیں لیجئے اور ان کو ان کا راشن بھر کے دیجئے اور ان کے پچھلے راشن کا بل ادا کیجئے۔ ہندوستان میں لاکھوں کی تعداد میں روہنگیا مسلمان اور برمی مسلمان پناہ گزین ہیں، وہ آپ کی زکوٰۃ اور آپ کے صدقات اور آپ کے عطیات کا انتظار کر رہے ہیں، وہ آپ کی امداد اور آپ کی مدد کا انتظار کر رہے ہیں۔ ان کے بھوکے پیٹ اور ان کے ننگے بدن کو دیکھ کر غیر مسلم بھائیوں کو اور سکھ بھائیوں کو رحم آ گیا، وہ آگے بڑھ کر انسانیت کے ناطے ان کی امداد کر رہے ہیں۔ اور ہم یہاں مسجد اور مدرسوں میں اے سی اور ماربل لگا رہے ہیں۔ ہم نے مسجدیں اتنی قیمتی بنا دی ہے کہ اب وہ مسجدیں کم، کوٹھیاں زیادہ لگنے لگی ہے۔ ان کی حفاظت کے لیے تالے لگانے پڑ رہے ہیں اور محافظ اور چوکیدار رکھنے پڑ رہے ہیں۔ ارے مالدارو، یہ مال تمہارے پاس اللہ کی امانت ہے، اس پر ناک بن کر مت بیٹھو۔ یہ دولت بڑی بے وفا معشوقہ ہے، آج آپ کی باہوں میں ہے تو کل کسی اور کی باہوں میں ہوں گی۔ مرنا ہے، خدا کے پاس جانا ہے، ایک ایک پائی کا حساب دینا ہے۔ ملے خاک میں اہل شاہ کیسے کیسے، مٹے نامور بے نشاں کیسے کیسے، زمیں کھا گئی آسماں کیسے کیسے، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے۔ اگر ہم اپنی رمضان کی مصروفیات اور عید کی تیاریوں میں سے تھوڑا سا وقت نکال کر ان غریب اور مستحق اور مجبور لوگوں کی مدد کریں گے تو ہمارے کام اتنے متاثر نہیں ہوں گے، لیکن ان لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا ہو جائے گی اور یہ آسانیاں ان کے پھیکے پھیکے سے تہواروں میں خوشیاں بھرنے کے ساتھ ساتھ ان کی زندگی کی مشکلات کو کم کرے گی، اور آپ کو دوسروں کی مدد کرنے میں جو خوشی اور جو مٹھاس اللہ پاک نے رکھی ہے اس کا ایک عجیب احساس آپ کو ہوگا۔ آپ کو پہلی بار اپنے مالدار ہونے پر حقیقی فخر ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالی اصل مستحقین تک اور اصل مجبوروں تک اپنے زکوٰۃ اور صدقات کو پہنچانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔